حلقے کی تعمیر و ترقی اور خدمت کا سفر جاری رکھا جائے گا۔ پنجاب حکومت نے لوٹن کے لیے 10 کروڑ روپے کی گرانٹ جاری کر دی۔ ان خیالات کا اظہار سابق ممبر پنجاب اسمبلی اور رہنما مسلم لیگ نون میاں عرفان عقیل دولتانہ نے جرنل نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے کہا حلقے کی عوام کو تنہا نہیں چھوڑیں گے، الیکشن میں کیے گئے تمام وعدے پورے ہوں گے۔ اس موقع پر حاجی مرتضیٰ بھولا دولتانہ، پرویز خان بلوچ، میاں شاہد ندیم دولتانہ موجود تھے۔ مزید بتا رہی ہیں مہر زمان ظہور لگ۔ میر صاحب، آپ نے اس سیٹ پہ لوٹ کی ہے کہ لوٹن کا علاقے کا بہت بڑا نقصان ہوا ہے، تو پچھتا رہے ابھی سے لوگ، ایک دن گزرا ہے، تو آپ عوام کو کیا میسج دیں گی؟ اور مارے لوٹن دوسرے بہاری ہیڈ کوارٹر کی سیٹ نکالنے پر بہاری کی عوام کو اور لوٹن کی عوام کو آپ کیا میسج دینا چاہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں اس چیز پہ سلمان شاہ صاحب کو مبارکباد دوں گا کہ ماشاء اللہ اگر عوامی رائے ان کی طرف دیں گے تو انہیں بھرپور مبارک ہو اس سیٹ نکالنے کی۔ اور ساتھ میں یہ گزارش کروں گا کہ ایم پی جو ہوتا ہے وہ تمام جتنی پاپولیشن ہوتی ہے، تقریباً 4 لاکھ کی آبادی ہے اور ووٹ کاسٹنگ تقریباً 2.25 لاکھ کی ہے، تو وہ تمام لوگوں کا ایم پی ہوتا ہے، اور اگر عوامی رائے ان کی طرف گئی ہے تو ان کو بھرپور طریقے سے جو بھی مسائل ہیں تمام یونین کونسلس کے، تمام دوستوں کے، اس کے اوپر انہیں اپنا ورکنگ کریں، اور جہاں جہاں بھی پرابلمز ہیں اس کے اوپر وہ اپنا پراپرلی کام کریں۔ دوسرے نمبر پہ جہاں تک آپ نے ہیڈ کوارٹر کی بات کی، اللہ کا شکر ہے کہ 10 سال کے بعد یہ ہیڈ کوارٹر کی سیٹ واپس بیگم تہمینہ دولتانہ صاحبہ، جنہوں نے بھرپور طریقے سے بہاری کے لیے کام کیا، کامسیٹ یونیورسٹی، انڈسٹریل اسٹیٹ، ڈی ایچ کیو ہاسپٹل، بڑے میگا پروجیکٹس لائے ہیں، تو یہ بہت بڑی فتح ہے پاکستان مسلم لیگ نون کی اور بہاری کے تمام دوستوں کی۔ تو میں یہی کہوں گا کہ یہ بڑا بہت ہی اچھا ایک کام ہوا ہے، اور ان شاء اللہ تعالیٰ اسی طرح میگا پروجیکٹس بھرپور طریقے سے میری والدہ بیگم دولتانہ صاحبہ لائیں گے، اور ان شاء اللہ تعالیٰ علاقے کے لیے خوشحالی ہے، عوام کی خدمت ہو اور دن رات عوام کی جو دوستوں کی جو خدمت ہے بہاری کی، لوڈن کی، ہم سب مل کے اپنی والدہ کے پیچھے، اپنی عمران دولتانہ صاحب، میں، ہم سب مل کے ان شاء اللہ تعالیٰ دن رات یہ کریں گے۔ اور سلمان شاہ صاحب کو میں دوبارہ سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ ایم پی اے جب بن گئے تو وہ سب کے ایم پی ہیں، وہ بھرپور طریقے سے علاقے کی ترقی کے لیے کام کریں، پھر علاقے کی خوشحالی کے لیے، ترقی کے لیے، اور اپنا جو ہے ممبر آف پارلیمنٹ کا فرض ہوگا۔ بہت شکریہ۔ اپنے ورکر اور سپورٹرز کے لیے کوئی پیغام دینا چاہیں گے؟ میں سب کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں جن دوستوں نے مہربانی کی، تقریباً 30,570 ووٹ نکلے جو پچھلے دفعہ کے الیکشن سے ڈبل ہیں، تو میں سب کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں، اور ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو پتہ ہے کہ پنجاب میں حکومت پاکستان مسلم لیگ نون کی آ رہی ہے، تو ان شاء اللہ تعالیٰ میں اپنے قائدین سے ہر طرح فنڈنگ کی بھی ریکویسٹ کروں گا اور علاقے کی ترقی کے لیے بھی ریکویسٹ کروں گا۔ پاکستان مسلم لیگ نون زندہ باد، میاں محمد نواز شریف زندہ باد، اور ان شاء اللہ تعالیٰ جن جن دوستوں نے ووٹ دیے ہیں ان کا شکریہ بھی ہے، اور ان کے لیے دن رات میں 24 گھنٹے ان کے لیے حاضر ہوں گا۔